فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. سورة شعراء ہمارے زیر مطالعہ ہے. زمانہ نزول کے اعتبار سے جیسا کہ آپ کے علم میں ہے یہ سورت مکی سورت ہے. یہ کے اعتبار سے بڑی یونیک سورت ہے کہ 227 آیات ہیں اور کل نصف پارے میں یہ سورت مکمل ہو جاتی ہے. آیات بہت ہی چھوٹی چھوٹی ہیں جو یقیناً آپ حضرات کے علم میں ہوگا کہ مکی سورتوں کا جو اسلوب ہے آیات بڑی چھوٹی لیکن مضمون کے اندر بہت گھنگرج اور متنبع کر دینے والا خبردار کر دینے والا انداز.
پہلا رکوع تو وہی ہے جو عام طور پر جو طویل صورتیں ہوتی ہیں، بڑا خوبصورت ایک تمہیدی بیان، جیسا کہ اکثر و بیشتر جو بھی خطبات ہوتے ہیں تو اس کے جو آغاز میں، جسے آپ افتتاحیہ کہتے ہیں یا جن الفاظ سے اس خطبے کا یا اس سپیچ کا آغاز ہوتا ہے، وہ اپنے اندر بڑی جامعیت لیے ہوئے ہوتے ہیں، اور گویا کہ آغاز ہی میں اگر کوئی بھی مقرر اپنے سامعین کو اپنی طرف متوجہ کر لے تو یہ بات جو ہے بہت ہی مفید رہتی ہے کہ پورا گویا کے سامعین جو ہے اس میں پھر پوری تقریر پر پوری طرح فوکس سکتے ہیں۔ تو قرآن حکیم کی جو طویل صورتیں ہیں اکثر و بیشتر ان میں یہی انداز آپ کو ملے گا، ان کا آغاز اور اختتام بہت ہی جامع۔ اس کے بعد جو ہم نے دوسرے رکوع سے جو بیان شروع ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، تو تین رکوع مسلسل ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذکر پر مشتمل ہیں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سات اور رسولوں کا ذکر ہے لیکن ایک ایک رکوع میں بات ختم ہو گئی۔ حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ آپ کو معلوم ہے، جسے قرآن حکیم بھی جو ٹریبیوٹ پیش کرتا ہے، انی جاعلک للناس اماما، حضرت ابراہیم علیہ السلام تمام انسانوں کے امام ہیں، خلیل اللہ ہیں، لیکن اس مقام پر ان کا ذکر بھی آپ دیکھیں گے صرف ایک رکوع پر محیط، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر تین رکوعوں پر، اور اس کے جو اسباب تھے اس کا میں بڑی تفصیل سے پہلے آپ حضرات کے سامنے ذکر کر چکا ہوں۔ اس کے بعد پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر جو شروع ہوا ہے تو آپ کی زندگی کے اس دور کو اس مقام پر جو ہے اس کو نہیں لیا گیا جس میں کہ ان کا معاملہ ہوا تھا، ایک قبطی ان کے ہاتھوں قتل ہو گیا تھا، اس کے بعد وہ جو ہے مصر سے نکلے تھے اور پھر کہیں مدائن پہنچے ہیں اور تقریباً 10 سال وہاں رہے ہیں، اسی دوران ان کا نکاح ہوا ہے، پھر واپس آ رہے ہیں، تو واپسی کے سفر میں پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں رسالت عطا فرمائی تھی۔ ایک وادی سے گزرتے ہوئے انہوں نے ایک درخت کو دیکھا کہ جو چمک رہا تھا اور جس میں سے گویا کہ شعلے نکل رہے تھے، اور وہ تفصیل سے سورۃ طٰہٰ کے اندر وہ مقام ہم نے پڑھا تھا۔ پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا گیا اذهب الى فرعون انه طغى، اب جاؤ فرعون کے پاس اس لیے کہ وہ سرکش ہے، وہ باغی ہے اللہ کا، اور اس کے سامنے دعوت پیش کرو، تو یہاں جو مقام ہم نے پڑھا ہے وہاں گویا کہ جو پہلی آیت ہے اسی میں حکم ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون کے، جاؤ اور اس کے ساتھ جا کر مکالمہ کرو۔ اس کے بعد وہ مکالمہ جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ہی تفصیل کے ساتھ، جس میں باقاعدہ بہت سی آیات یہ ہے کہ ایک آیت جو ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قول ہے، دوسری آیت وہ فرعون نے جو کہا اس کے جواب میں، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گفتگو جاری ہے، پھر فرعون نے درمیان میں انٹرپٹ کیا۔ اب ظاہر وقت نہیں ہے کہ میں اس کا جو ہے آپ کے سامنے ادا کروں، لیکن بڑی تفصیل سے وہ بہت سی آیات ہم نے پڑھی جس میں خالصتاً ایک مکالماتی انداز ہمارے سامنے آیا۔ بالآخر جب وہ شخص فرعون بالکل عاجز ہو گیا تو اس نے کہا کہ اگر ایسی ہی بات ہے تو کوئی شے اگر تمہارے پاس ہے تو پیش کرو۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو دو معجزات دیے گئے تھے اسی کوہ طور پر جہاں اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت سے سرفراز فرمایا تھا، تو ان دونوں کا ظہور اس موقع پر ہوا۔ جیسے کہ ہم نے پڑھا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پر ڈالا اور وہ ایک بہت بڑے اژدہی کی شکل میں تبدیل ہو گیا، اور اپنا ہاتھ اپنے بریبان گریبان میں ڈال کر جب باہر نکالا تو چمکدار جو ہے بالکل چمکدار اور چمکتا ہوا سفید ہاتھ بن گیا۔ اس پر اس شخص نے یہ سوچا کہ یہ تو جادوگری ہے، لہذا اپنے پورے ملک کے اندر، جیسے کہ ہم نے تفصیل سے پچھلی مرتبہ وہ آیات پڑھ لی تھی، اپنے ہر کارے دوڑا دیے کہ جتنے بھی ٹاپ کے جادوگر ہیں سب کو جمع کر لو۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گویا کہ اس کے پیش نظر ایک بہت بڑا مقابلہ تھا جو کروانا چاہتا تھا، اس کے لیے وہ تہوار کا اور جشن کا دن مقرر کر دیا گیا، اور خاص ایک جو اس ہے آپ کہیے کہ جس جگہ وہ بہت بڑا میدان تھا کہ جہاں مقابلہ ہونا تھا اس کا تعین بھی ہو گیا۔ اور بالآخر جو اگرچہ جب جادوگر آئے تھے اور وہ جمع ہو کر فرعون کے پاس حاضر ہوئے، انہوں نے فوری طور پر جو ہے اپنے لیے اس بات کا جو ان کے دل میں خواہش تھی اس کا اظہار کیا کہ اگر ہم غالب آ گئے تو ہمارے لیے کوئی اجر، کوئی ریوارڈ، کوئی تمغے ہمیں ملیں گے یا نہیں ملیں گے۔ تو اس پر فرعون نے کہا تھا تم تو میرے مصاحبین میں شامل ہو جاؤ گے، پھر تو ہم تمہیں اپنے دربار کے اندر تمہاری سیٹیں جو ہے وہ الاٹ کر دیں گے، مقرب بن جاؤ گے۔ لیکن معاملہ بالکل تلپٹ ہو گیا، وہ تمام جادوگروں نے اپنے جو شعبدے دکھائے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنا عصا زمین پر رکھا ہے اور وہ تمام جو بھی ان کی نظر بندی کے پروسیس میں جو شے جو فضا بن چکی تھی وہ تمام کی تمام غائب ہو گئی۔ بلکہ الفاظ جو ہم نے پڑھے تھے ان آیات کے اندر، فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کے نتیجے میں جو اژدہا ظہور میں آیا تھا اس نے ان تمام سانپوں کو نگل لیا،
نتیجتاً تمام جادوگر جو ہے بے ساختہ سجدے میں گر گئے اور انہوں نے اپنے ایمان کا جو ہے وہ اقرار کر لیا۔ اس پر فرعون نے فوراً پیترا بدلا، اور یہ اس کے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا پچھلی مرتبہ ایول جینیس ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے کہ فوراً اس نے پیترا بدلا اور کہا کہ معلوم ہوتا ہے تم لوگوں کا آپس میں پہلے سے گٹھ جوڑ تھا، یہ نورا کشتی ہو رہی ہے، یہ جادوگر اور موسیٰ دونوں آپس میں ملے ہوئے ہیں، اور اسی کے نتیجے میں جو ہے موسیٰ فتح یاب ہو گیا۔ اب گویا کہ جو الزام حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تھا اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام پر کہ یہ دونوں چاہتے ہیں کہ اپنے اس جادو کے زور پر تمہیں یہاں کے رہنے والوں کو یہاں سے بے دخل کر دیں، اب وہ الزام پورا کا پورا جو حضرت موسیٰ اور جادوگروں کے اوپر آ گیا کہ یہ پورا جتھا ہے کہ جو چاہتا یہ ہے کہ ہمارے اختیارات یہاں سے لے لیے جائے، ہمیں یہاں سے بے دخل کر دیا جائے اور ہماری حکومت کا تختہ الٹ کر اس پر قابض ہو جائے۔ یہاں تک وہ آیات تھی جو ہم نے پڑھی، اور اس کے نتیجے میں پھر فرعون نے جو سخت ترین سزا اس زمانے میں ہو سکتی تھی، جسے سولی پر چڑھانا کہتے ہیں، کہ مخالف سمتوں سے جو ہے بازو اور ٹانگیں کاٹ دی جائے اور اس کے بعد زندہ انسان کو یہ بلندی پر ایک لکڑی کے تختہ جو ہے اس کے اوپر ٹھوک کر لگا دیا جائے، کھڑا کر دیا جائے، اور وہی سسک سسک کا اور انتہائی کربناک موت ہے کہ جس سے وہ دوچار ہوں، تاکہ جو شخص بھی ان کو دیکھے انہیں عبرت حاصل ہو اور آئندہ کوئی ہماری حکومت فرعون کی جو حکومت تھی اس کے خلاف آواز بلند کرنے کی جسارت نہ کر سکے۔ لیکن یہ کہ جادوگروں کا وہ قول خاص طور پر دوبارہ سن لیجئے جس میں انہوں نے کہا تھا قالوا لا ضیر انا الى ربنا منقلبون، جادوگروں نے کہا کہ ہمیں کوئی چنتا نہیں ہے، اب جو چاہو تم ہمارے ساتھ سلوک کرو، ہم تو اپنے رب کی طرف رجوع کر چکے، یہ حقائق ہمارے سامنے منکشف ہو چکے ہیں، موسیٰ جو شے پیش کر رہے ہیں وہ جادوگری نہیں ہے، وہ کچھ اور شے ہے، اور لہذا انہوں نے فوری طور پر جو اعلان کر دیا تھا کہ ہم ایمان لاتے ہیں موسیٰ اور ہارون کے رب پر، اور اس کے ساتھ ہی انا نطمع و یغفر لنا ربنا خطایانا، ہمیں تو اپنے رب کی رحمت سے امید ہے کہ اب تک جو فروغ گذاشتے ہم سے صادر ہوتی رہی ہیں، جو گناہ ہم سے صادر ہوتے رہے، جن اندھیروں میں ہم بھٹکتے رہے ہیں، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ جادوگروں کے سامنے جو اصل جو سوال کیا جاتا ہے وہ دوسرے کو نقصان پہنچانا مقصود ہوتا ہے، تو گویا کہ ہمارے ذریعے سے جو لوگوں کو نقصان پہنچ چکا ہے یہ بہت بڑے گناہ ہیں جو ہم سے سرزد ہوئے، ہمیں امید ہے اپنے رب کی رحمت سے کہ وہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ انا نطمع و یغفر لنا ربنا خطایانا ان کنا اول المؤمنین، اور اب ہم گویا کہ ایمان میں ابتدا کرنے والے ہیں، اب ہم آغاز کرنے والے ہیں اپنی ایک نئی دور کا، نئی زندگی کا جو ایمان والی زندگی ہے۔ اب یہاں تک آیات جو ہم نے پڑھ لی تھی، اب آئیے آگے۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی، اور وحی یہ تھی کہ ان أَسْرِ بِعِبَادِي، کہ میرے بندوں کو لے کر نکل جاؤ۔ الف سین اور رے، یہ مادہ عربی زبان میں آتا ہے رات و رات کسی جگہ کو خیر بات کہہ دینا، جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل ہم نے پڑھی تھی، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، اگرچہ اسر کا جو اصل لفظ ہے الف سین اور رے، اس کے اندر رات میں نکلنا از خود موجود ہے، لیکن سورہ بنی اسرائیل کے شروع میں لیلن کا لفظ مزید آ گیا کہ راتوں رات میرے، گویا کہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شب معراج کا ذکر ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام، بڑی پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک لے گئی، راتوں رات کا یہ سفر تھا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے حکم دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان اسر بعبادی، کہ رات کو لے کر نکل جاؤ میرے بندوں کو، انکم متبعون، اور ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ تمہارا پیچھا کیا جائے گا۔ اب دیکھیے اس بات کو ذہن میں رکھیے، یہ کسی ایک شہر کی بات نہیں ہو رہی، بہت بڑا ملک تھی، بہت بڑی خدائی تھی اس شخص کی فرعون کی، اور اس میں بہت سے بڑے بڑے شہر موجود تھے، اور ایسا نہیں تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جس شہر میں پیدا ہوئے صرف وہی جو ہے وہ بنی اسرائیل کا مسکن تھا، بلکہ پورے ملک کی جو مختلف بستیاں تھیں، جو مختلف آبادیاں تھیں، مختلف وہاں مدینے مدائن جو ہے وہ شہر کی جمع، مدینہ کی جمع ہے، تو تمام لوگوں کے بارے میں گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہہ دیا کہ جہاں جہاں بھی بنی اسرائیل کے لوگ موجود ہیں ان تک بھی یہ پیغام پہنچ جائے۔ اب اس کے لیے کیا تدبیر اختیار کی ہوگی؟ آج تو ہمارے پاس بہت سے ذرائع ہیں، ایس ایم ایس کے ذریعے جو ہے آپ ایک ہی رات میں جو آپ نے گروپس بنائے ہوئے ہیں سینکڑوں لوگوں تک اپنا میسج پہنچا دیتے ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال کوئی نہ کوئی ٹیکنیک تو اس وقت ہوگی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پورے ملک میں رہنے والے جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے، جو بدترین قسم کی غلامی میں جکڑ دیے گئے تھے، ان تک یہ پیغام پہنچا دیا کہ اب جمع ہو جاؤ، رات کو ہمیں نکلنا ہے۔ اب گویا کہ یہاں، اور جیسا کہ ہم آگے پڑھ بھی لیں گے، کہ فرعون کی طرف سے بھی یہ معاملہ ہوا
کہ اس نے بھی مختلف شہروں کے اندر جو اپنے نمائندے بھیج دیے کہ یہ بنی اسرائیل، اور ظاہر ہے کہ بنی اسرائیل کے نمائندے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام، اور ان کا معاملہ یہ ہو چکا تھا کہ جادوگروں کو جو ہے شکست فاش ہوئی ہے، جادوگر ان پر ایمان لے آئے، گویا کہ وہ پوری کی پوری بساط تلپٹ ہو گئی، اور ساتھ ہی فرعون کو بھی یہ خیال ہوا کہ اب یہ مختلف علاقوں میں جو بھی بنی اسرائیل کے دبے ہوئے اور پسے ہوئے لوگ ہیں، یہ کہیں اگر سر اٹھانے لگ گئے تو لہٰذا ان کے اوپر ظلم و تشدد تاریخ پر گواہ ہے اور شدید روا ہو گیا. نتیجہ تر اس نے بھی جو ہے ارکانے دوڑا دیے کہ بنی اسرائیل کے اوپر نظر رکھنا، یہ نہ ہو کہ یہاں سے نکل بھاگے. فارسلہ فرعون فی المدائن حاشنے، اب دیکھیے کہ فرعون نے بھی مختلف شہروں کے اندر اپنے نقبا، نقیب کہتے ہیں جو گویا کہ اعلان کرنے والے ہوں، جو ہرکاری کا لفظ جو ہے اس کے لیے بہترین ہے، اپنے ہرکارے بھی مختلف شہروں میں دوڑا دیے کہ گویا کہ نظر رکھو بنی اسرائیل کے اوپر، یہ کہیں یہاں سے کھسک نہ جائیں، یا یہ کہ ان کا ایسا نہ ہو کہ ان کے اندر جو وہ ریوولٹ پیدا ہو جائے، بغاوت پیدا ہو جائے کہ ہماری بنی اسرائیل ہی کا ایک طبقہ تھا کہ جس کا مقابلہ ہوا تھا اور یہ جیت گئے، لہٰذا اس کے گویا کے آسرے کے اوپر یہ لوگ اپنے سر اٹھائیں. تو فرعون نے اپنے طور پر پورا بندوبست کر لیا. اور یہ بات ذہن میں رکھی، ایسا نہیں ہوا کہ جادوگروں کے مقابلے کے فوراً بعد چند ہی دنوں کے اندر ہی معاملہ ہو گیا، بلکہ مفسرین نے یہاں بیان کیا یہاں کئی سال گزرے ہیں، اس کے اندر کئی درجے آئے ہیں. اس دوران میں بہت سے واقعات وہ ہیں جو قرآن حکیم میں مختلف اور صورتوں کے اندر موجود ہیں. تو واوحینا الی موسیٰ ان اسری بعبادی انکم متبعون، فارسل فرعون فی المدائن حاشرین. اور پھر یہ کہ فرعون نے بھی مختلف شہروں کے اندر اپنے ہرکارے دوڑا دیے، ان ہؤلاء لشرذمۃ قلیلون. اور وہ ہرکارے جو ہے وہ کام کیا کرتے تھے، وہاں جا کر قبطیوں کو جن کا تعلق فرعون کے ساتھ تھا، جو فرعون کے گروہ کے لوگ تھے، انہیں جا کر تسلی دیتے تھے کہ یہ بہت ہی مٹھی بھر لوگ ہیں، ان کی طاقت کیا ہے، ان کو تو ہم نے دبایا ہوا ہے، پسایا ہوا. یستضعفون فی الارض، یہ تو زمین کے اندر جو ہے بری طرح دبا لیے گئے ہیں. لہذا وہ تسلی دیتے تھے اپنے لوگوں کو، ان ہؤلاء لشرذمۃ قلیلون، یہ تو بڑی چھوٹی سی جماعت ہے، مٹھی بھر لوگ ہیں، یہ اگر ہمارے خلاف ریوولٹ انہوں نے کیا بھی، بغاوت کی، تو کیا ہمیں نقصان پہنچا دیں گے. یہ ایک تسلی دینے کا انداز تھا فرعون کا اپنے لوگوں کو. مختلف شہروں کے اندر اس نے اپنے ہلکے ہرکارے دوڑائے. وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ، اور یہ تو ہمارے غصے کو مزید بھڑکا رہے ہیں. گویا کہ اگر کہیں بنی اسرائیل میں کوئی بے چینی پیدا ہو رہی ہے اس بنیاد پر کہ ہمارے نمائندے حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تھے ان کو غلبہ حاصل ہو گیا، اب ان کے اندر بھی سر اٹھانے کی کہیں کوئی فکر پیدا ہوئی، تو اس میں دیکھیے اس نے فوری طور پر جو بات کہی، انہم لنا لغائزون، یہ تو ہمارے دلوں کو مزید جلا رہے ہیں، مزید ہمیں غصہ دلا رہے ہیں. غیظ کے لفظ جو آتا ہے عربی، تو ہماری اردو زبان میں مستعمل لغائزون، ہمارے غصے کو مزید بھڑکا رہے ہیں. وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ، اور ہم ایک بہت بڑا جتھا ہے، ہمارے پاس جو فوج ہے، ہمارے جو آرمی ہے، اور ہمارے جو بھی مختلف آبادیوں کے اندر بھی جو ان کے کونسلرز ہوں گے یا جس قسم کے بھی لوگ ہوں گے، اور ظاہر ہے ان تمام کا تعلق فرعونیوں کے ساتھ تھا، تو ہماری تو طاقت بڑی مضبوط ہے. اِنَّا لَجَمِيعٌ حَاضِرُونَ، اور ہم پوری طرح جو ہے جسے آپ کہیے مسلح ہیں، اور ہمارے پاس مسلح افواج موجود ہیں. فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، اب یہاں گویا کہ یہ پورا فیز گزر گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم کے لوگ تھے ان کے اندر وہ بیداری کی لہر بھی پیدا ہوئی، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے وہی کے ذریعے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات بتا بھی دی کہ رات کے اوقات میں جو ہے اب کس طرح پلاننگ کی گئی ہوگی، مختلف شہروں سے لوگ کس طرح نکلے ہوں گے، اور پھر سب کو کسی ایک مقام پر جمع کیا ہوگا جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے ان کو لیڈ کرنے والے ہوں گے. یہ تمام باتیں وہ ہیں جو قرآن حکیم جس کی تفصیل بیان نہیں کرتا، اگرچہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ قرآن حکیم میں 36 صورتوں میں ذکر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، تو کہیں نہ کہیں جو ہے جسے آپ ٹوکوا انداز میں کہتے ہیں ان تمام باتوں کا سراغ آپ کو مل جاتا ہے. فَأَخْرَجْنَاهُمْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے نکالا انہیں ان کے باغات اور چشموں سے. اب معلوم ہوتا ہے کہ فرعون اور آل فرعون کو اور جتنے بھی قبطی تھے انہیں معلوم ہو گیا کہ موسیٰ جو ہیں اب یہاں سے فرار ہونے کی تیاری کر رہے ہیں یا فرار ہو چکے ہیں، اور جیسے ہی ان تک یہ خبر پہنچی، ظاہر ہے جو ان کا دار الخلافہ تھا جہاں خود فرعون موجود تھا، اس کے تو سر کے سامنے کی بات ہے کہ اس نے دیکھ لیا ہوگا کہ ہماری بستی خالی ہو گئی، اور ممکن ہے کہ راتیں جو ہیں وہ ایسی ہوں جس طرح آج کل ہوتا ہے کہ رات جو ہے وہ بھی دن کا سما ہوتا ہے، ایسی بات نہیں ہوگی. اندھیرے کے اوقات میں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم اور اللہ کی وحی کی بنیاد پر اس علاقے کے لوگوں کو اور مختلف شہروں سے جو لوگ آئے تھے وہ ایک جگہ جمع ہو گئے، اس کے تعاقب میں جو فرعون نکلا ہے تو فرمایا فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، تو ہم نے نکالا ان سب کو، یہاں فرعون اور آل فرعون، اس کے لاؤ لشکر
اور اس کا تو یہ حکم جسے آپ نفیر عام کہتے ہیں، مختلف تفاصیل میں یہ بات بھی لکھی ہے، اس نے کہا تھا جو شخص بھی نکل سکتا ہے اپنے گھر سے نکلے۔ ایک نفیر عام کا معاملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوا تھا، غزوہ تبوک صرف ایک موقع ہے، اس سے پہلے آپ نے کبھی مدینہ کے رہنے والوں کو پابند نہیں کیا کہ تمہیں لازمن نکلنا ہے سوائے غزوہ تبوک کے موقع پر۔ انخفروا خفافا وثقالا، الفاظ یہ ہیں کہ نکلو، اللہ کے رسول کی پکار پر لبیک کہو، سلطنت روما سے ٹکراؤ ہے، خواہ تمہارے دل بوجھل ہیں یا ہلکے ہیں تمہیں لازمن نکلنا ہے۔ لیکن یہ کہ ہمارا دین بڑا دین فطرت ہے، اس موقع پر بھی ایگزمپشن دے دی گئی تھی کہ بوڑھے جو ہے وہ بھی ایگزمپٹڈ ہیں، خواتین ایگزمپٹڈ ہیں، بچے ایگزمپٹڈ ہیں، اور حد یہ ہے کہ کوئی بیمار ہے، کسی مرض میں گرفتار ہے، وہ بھی ایگزمپٹڈ ہے۔ لیکن یہاں اس کے بارے میں آتا ہے کہ فرعون نے تو کہا تھا ہر قبطی کے اوپر نکلنا لازم ہے، ان کا تعاقب کرو، گویا کہ اب ان کا کچومر نکالنا ہے، اب ان کی ہم نے دھجیاں بکھیر دینی ہے جو یہاں سے نکلے ہمارے علاقوں سے، تو وہاں کے رہنے والوں کو حکم ہو گیا کہ ان کا تعاقب میں نکلو۔ تو فأخرجناهم من جنات وعيون، وہ باغات جو انہوں نے بڑے چاؤ سے بنائے تھے، ظاہر ہے کہ جن لوگوں کے پاس سرمایہ روپیہ پیسہ ہوتا ہے وہ اپنے لیے محلات تعمیر کرتے ہیں، فارم ہاؤسز بناتے ہیں، جہاں خواہ وہ سال میں ایک دو دفعہ ہی جا کر تھوڑے دنوں کے لیے رہیں، لیکن یہ کہ لاکھوں کروڑوں روپیہ اس فارم ہاؤس کی تزئین و آرائش پر صرف کر دیتے ہیں۔ تو اس زمانے میں بھی یہ کلچر تو موجود تھا، یہ فرعونی جو تھے بڑے امیر کبیر لوگ تھے۔ تو یہاں فرمایا گیا جو باغات انہوں نے ڈیولپ کیے تھے اور جو محلات اپنے لیے انہوں نے تعمیر کیے تھے، فأخرجناهم من جنات، ہم نے نکالا، گویا کہ اب وہ بنی اسرائیل کے تعاقب میں جو نکلے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے نسبت اپنی جانب لی ہے کہ ہم نے انہیں نکالا ان کے باغات میں سے بھی اور چشموں سے بھی، گویا کہ سیرابی کا جو اہتمام ہوگا، اور اس کے لیے جیسے کہ میں نے عرض کیا بڑے خوبصورت پارکس بھی بنے ہوئے ہوں گے جن کے ساتھ ان کا بڑا جو ہے وہ دلی تعلق ہوگا، اپنی عظیم الشان رہائش گاہیں، وہ تمام کو چھوڑ کر نکل گئے ان کے تعاقب میں۔ وہ کنوز ہی وہ مقام کریم، ایک چیز تو وہ ہوتی ہے جو دوسرے کو نگاہوں میں بھی آ جائے کہ بہت عالی شان بنگلہ ہے اس میں جو ہے، جسے آپ کہیے زمرد بھی لگا ہوا ہے، بہت قیمتی پتھر بھی لگے ہوئے ہیں، اور وہ خزانے اور کھتے جو انہوں نے اپنے تہخانوں میں جمع کر رکھے تھے، جو اس میں سونا ہے، چاندی ہے، ہیرے جواہرات ہیں، ان چیزوں کے ساتھ انسان کی اپنائیت اور دل کا ایک خاص تعلق تو ہوتا ہے، جیسا کہ قرآن حکیم بھی ان حقیقتوں کا انکار نہیں کرتا۔ زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ، ان تمام چیزوں کی محبت اللہ تعالیٰ نے انسان کے دلوں میں گون دی ہے، روپیہ پیسہ کی محبت ہے، کھیتی باڑی کی محبت ہے، زمینیں ہیں، مربع زمینیں جسے آپ کہیے کہ 20-25 مربع جس شخص کی زمین ہو تو اس کے اندر بھی ایک جسے آپ کہیے کہ ایک فرعونیت پیدا ہوتی ہے کہ اس پورے علاقے میں سب سے بڑا زمیندار اور جاگیردار تو میں ہوں۔ تو اس نوعیت کے لوگ اس زمانے بھی موجود تھے۔ وہ کنوز ہی وہ مقام کریم، وہ خزانے جو انہوں نے دوسروں کی نگاہوں سے پوشیدہ رکھے ہوئے تھے، کنز خزانے کو کہتے ہیں، اور وہ جو اپنے تہخانوں کے اندر انہوں نے جمع کر رکھے تھے، جو بھی مال و دولت تھا اور جو بھی سونا چاندی تھا، وہ مقام کریم، اور بہت ہی جسے آپ کہیے کہ تفریح اور بہت ہی آسائش والے جو ہے محلات، مکان کریم جو بڑی عزت والے سمجھے جاتے تھے، وہ تمام چیزوں کو چھوڑ کر وہاں سے نکلے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے گویا کہ انہیں مجبور کر دیا، انہیں ہانکا لگا دیا کہ اب نکلو بنی اسرائیل کے تعاقب میں۔ اصل بات کیا تھی کہ ان لوگوں کو ان کے اپنے منطقی انجام تک پہنچانا تھا، وہ رعایا یا وہ عوام الناس جنہوں نے فرعون کو اپنا خدا مانا، اور وہ شخص جو خود خدائی کا دعوے دار تھا، اصل انجام تو ان لوگوں تک کا پہنچنا تھا نا، لہذا انہیں ان کے گھروں سے، ان کے محلات سے، ان کے باغات سے، ان کے چشموں سے، ان کے خزانوں سے، تمام چیزوں سے نکال باہر کیا۔ کذالک وأورثناها بنی اسرائیل، اور اسی طرح پھر ہم نے وارث بنایا بنی اسرائیل کو۔ اب یہاں اکثر و بیشتر مفسرین جو ہیں یہاں اس بات کی طرف نشاندہی کرتے ہیں کہ بنی اسرائیل پھر واپس آئے ہیں اور آ کر ان کے محلات اور ان کے جو بھی عظیم الشان بنگلے تھے ان کے اور جو بھی خزانے تھے ان پر قابض ہو گئے، لیکن یہ کہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ بھی اور بھی کئی جو بھی مفسرین ہیں وہ اس بات سے اختلاف کرتے ہیں کہ اورثناها بنی اسرائیل سے مراد وہی مصر نہیں ہے کہ جہاں سے وہ لوگ نکالے گئے تھے اور انہی کے خزانوں پر، انہی کے محلات کے اوپر ان کا قبضہ نہیں تھا، بلکہ یہاں اصل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام جب ان کو لے کر نکلے ہیں بنی اسرائیل کو، تو ان کا ہدف تھا ارض فلسطین۔ ایسا نہیں ہوا کہ فرعون کی غرقابی کے بعد جو ہے وہ پھر واپس آ گئے اور ان کی جگہوں کے اوپر قابض ہو کر وہاں بڑے عیش آرام سے بیٹھ گئے ہوں، بلکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو ان کو لے کر نکلے ہیں، پھر اس کے درمیان میں صحرائے تی کا ایک بہت ہی جانگسل قسم کا مرحلہ بھی آیا ہے، اور بالآخر وہ فلسطین تک پہنچے ہیں۔ لہذا قرآن حکیم میں بہت سے مقامات پر، خاص طور پر سورہ آراف جو ہے میں نے نوٹ کی تھی، آیت نمبر 136-137، اس میں تو واضح طور پر بیان کر دیا گیا
کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر جب نکلے ہیں وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يَسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا اللَّاتِي بَارَكْنَا فِيهَا، اور ہم نے وارث قرار دے دیا اس قوم کو کہ جو دبا دیے گئے تھے، جو پس گئے تھے فرعون کے جبروت اور اس کے ظلم میں، مشارق الارض و مغاربہ، زمین کے مشرق اور مغرب کا وارث قرار دے دیا، وہ زمین التی بارکنا فیہا جس میں ہم نے بڑی برکتیں عطا فرمائی ہیں. یہ مصر کی برکتوں کے قرآن حکیم میں کہیں ذکر نہیں ہے. یہاں جو خاص طور پر بنی اسرائیل کے بارے میں کہہ دیا گیا کہ ہم نے وارث بنا دیا اس قوم کو جو شدید ترین ظلم کی چکی میں سے گزرے تھے، ایسی سرزمین کا کہ جہاں اللہ تعالیٰ نے بڑی برکتیں نازل فرمائی تھی. تو برکتوں والی زرزمین جو ہے وہ تو فرض فلسطین ہے، وہ تو شام کا علاقہ ہے جہاں ایک ایک وقت میں کئی کئی نبی اور رسول موجود رہے ہیں، جہاں اللہ تعالیٰ نے سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں انبیاء اور رسول کو مبعوث فرمایا، اور وہاں کی سرزمین جو ہے بڑی بابرکت ہے، بڑی مقدس ہے اس اعتبار سے کہ انبیاء اور رسول ہزاروں کی تعداد میں ان کا مدفن ہے وہ مقام. اور خاص طور پر ظاہری اعتبار سے بھی دیکھیں تو جو سرسبزی اور جو شادابی اور جو زرخیزی اور جو اللہ تعالیٰ نے نعمت ظاہری اس علاقے میں عطا فرمائی تھی وہ اپنی جگہ مسلم ہے، ارض فلسطین. اور اس کے ساتھ ساتھ جو باطنی برکات ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ خان وعدہ نبوت و رسالت جو ہے اس کا مد رہا ہے، اور وہاں جو ہے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں انبیاء جو ہے ان کا مدفن ہے. تو التی بارکنا فیہا قرآن حکیم میں چار اور مقامات پر اس سرزمین کا ذکر کیا گیا بالکل انہی الفاظ میں. سورہ بنی اسرائیل میں سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا فيه حوله ما حوله، وہ علاقہ کے جس کے ماحول کو اللہ نے بڑا برکت بابرکت بنا دیا تھا. سورہ انبیاء میں دو مقامات پر اسی زمین سرزمین فلسطین کے بارے میں التي باركنا حوله، اسی طرح سورہ سبا کے اندر جہاں ملکہ سبا کا ذکر ہے وہاں بھی اسی سرزمین کا ذکر موجود ہے. تو معلوم ہوا كذلك واورثناها بني اسرائيل، یہاں مراد وہی مصر نہیں ہے جہاں سے بنی اسرائیل کو بے دخل کیا گیا، اپنے محلات اور باغات کو چھوڑ کر انہیں بلاخر سمندر میں غرق کر دیا گیا، بلکہ یہاں مراد وہ ارض فلسطین ہے کہ جہاں بالآخر بنی اسرائیل والے جا کر پہنچے تھے اور اللہ تعالیٰ انہوں نے وہاں حکومت عطا فرمائی تھی. اور خاص طور پر حضرت سلیمان علیہ السلام کے اگر آپ عہد کو اپنے ذہن میں رکھیں جو تقریباً 1500 برس قاف میم ہے قبل مسیح، ان کی حکومت جو ہے پھر گویا کہ ارض فلسطین سے لے کر اور مصر تک پھیل گئی تھی. تو اس زمانے میں جا کر مصر کا یہ علاقہ جو ہے وہ پھر بنی اسرائیل کے تسلط میں آیا ہے، اور مصر کا بھی بہرحال بہت ہی زرخیز علاقہ بھی ہے، دریائے نیل اور اس کے ارد گرد کا جو دوآبہ ہے اور مختلف جہاں جا کر دریائے نیل دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے، بہت سرسبز و شاداب علاقہ، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جا کر وہ سرنگی ہوا. لیکن یہاں جو ذکر ہو رہا ہے کہ بنی اسرائیل کو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر نکلے ہیں تو یہاں ایسا نہیں ہوا کہ ان لوگوں کی غرقابی کے بعد بنی اسرائیل کو واپس جو ہے مصر بھیج دیا گیا اور وہاں جا کر ان کو تمکن اور اقتدار عطا فرما دیا گیا ہو اور ان تمام نعمتوں پر وہ قابض ہو گئے ہوں، بلکہ یہاں مراد جو ہے ارض فلسطین ہے جس کے ماحول کو اللہ تعالیٰ نے بڑا بابرکت بنایا. فاتبعوا مشرقین، اب جیسے ہی فرعون کو خبر ہوئی کہ یہ ہمارے علاقے تو بنی اسرائیل جو ہے یہاں سے نکل گئے، اور ایک اور مقام پر غالباً سورہ بقرہ ہی میں ہم نے پڑھا تھا کہ بنی اسرائیل کے بہرحال جو لوگ تھے وہ بڑے امانت دار تھے، بڑے دیانت دار تھے، تو جو آل فرعون کی قوم سے جو تعلق رکھتے تھے وہ بھی اپنی مختلف امانتیں جو ان کے پاس رکھوا دیا کرتے تھے. تو ان لوگوں کو تو سب سے بڑھ کر جسے آپ کہیے کہ اپنی فکر پڑ گئی کہ ہماری امانتیں جو بنی اسرائیل کے پاس تھی ان کا کیا بنے گا، اگر تو وہ گھروں میں کہیں چھوڑ کر نکل گئے ہوں تو وہ تو لوٹ مار مچ جائے گی، جس شخص کے حصے میں جو چیز آئے گا وہ لے جائے گا. لیکن یہ کہ انہیں جلدی معلوم ہوا کہ ان کی امانتیں جو ہیں وہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بنی اسرائیل اپنے ساتھ لے کر نکل گئے، اور یہی وہ زیورات تھے کہ جن کو پھر سامریائی جادوگر نے جو ہے پھر ان کو پگھلا کر ایک بہت بڑے بچھڑے کی شکل میں تعمیر کیا تھا، جس کا بڑی تفصیل سے ذکر قرآن حکیم میں 2-3 مقامات کے اوپر موجود ہے. تو یہ تمام چیزیں تھیں جو ان کے لیے بڑی بے چینی کا سبب بنی، اور بنی اسرائیل کے نکلنے کے بعد فاتبعوہ مشرقین، اور پھر انہوں نے ان کا پیچھا کیا، ان کا تعاقب کیا سورج نکلتے ہی. جیسے انہیں خبر ہوئی کہ بنی اسرائیل کے لوگ جو ہماری بستیوں کو خالی کر گئے تو اب موسیٰ علیہ السلام تو یہ فرعون کے لوگ جو ہیں ان کے تعاقب کے اندر نکل کھڑے ہوئے. فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، جب دونوں جمعیتیں گویا کہ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر نکلے ہوئے اور تعاقب میں فرعون جو ہے اپنے لاؤ لشکر سمیت اور قبطیوں سمیت جو ہے تعاقب کر رہا ہے، قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، تو موسیٰ علیہ السلام کے جو ساتھی تھے بنی اسرائیل انہوں نے کہا ہمیں تو پکڑ لیا گیا. بلکہ تورات کے اندر تو بہت ہی نازیبہ الفاظ ہیں کہ جو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے استعمال کیے
کہ اس سے تو کہیں بہتر تھا کہ ہم وہیں مر کھپ جاتے یا ہمیں ہمارے گھروں سے نکال کر اور اتنی مشقت کر کے ہمارا سب کچھ وہیں رہ گیا اور یہاں لا کر اگر ہماری قسمت میں مرنا ہی لکھا ہے، اس لیے کہ فرعون کا جو بھی بہرحال اس کے پاس جو مسلح افواج موجود تھی اور وہ گرد کے جو ہے بادل اڑاتا ہوا تعاقب کرتا ہوا وہ بھی پیچھے چلا آ رہا تھا، تو اصحاب موسیٰ جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے تورات کے اندر تو بڑے نازیبہ الفاظ ہیں کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے انہوں نے استعمال کیے، جسے آپ کہیے گالیوں کی حد تک الفاظ ہیں کہ جس میں گویا کہ معلوم ہوتا ہے کہ تم نے ہمیں مروایا ہے اور تم ہمیں یہاں لا کر پھنسا چکے ہو، اس سے تو کہیں بہتر تھا کہ ہم وہیں جو ہے ختم ہو جاتے اور وہیں ہمارا معاملہ ہو جاتا۔ اب یہ وہ الفاظ ہیں، جیسا کہ تورات کا آپ مطالعہ کیجئے تو انبیاء اور رسول کا جو بھی کردار وہاں اپنے انداز میں بھی انہوں نے بیان کیا اور جو بھی ان کے متبعین تھے جو ان کے اتباع کرنے والے تھے ان کے لیے جو الفاظ وہ استعمال کرتے ہیں انبیاء اور رسول کے لیے وہ انتہائی نازیبہ ہیں۔ فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون، تو اصحاب موسى بنی اسرائیل کے لوگوں نے کہا موسى ہم تو پکڑے گئے، ہمیں تو مروا دیا۔ قال كلا ان معي ربي سيهدين، حضرت موسى علیہ السلام نے فرمایا ہرگز نہیں، اور ظاہر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک جلالی انداز بھی ہوگا جب لوگوں نے یہ اعتراضات شروع کیے، تو یہاں ان کا جو توحید ہے جسے آپ توکل علی اللہ کہتے ہیں وہ جس درجے میں کلا ہرگز نہیں، گویا کہ تم یہ جو بات کر رہے ہو کہ ہمیں پکڑوا دیا ہمیں مروا دیا ایسی کوئی بات نہیں ہے، کلا انما یا ربی صاحدین، میرا رب میرے ساتھ ہے وہ مجھے لازمن ہی راہ یاب کرے گا، وہ میرے لیے رستہ نکالے گا، اللہ ہی کے حکم سے میں تمہیں لے کر یہاں تک پہنچا ہوں، اب یہ تو امکان نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں ہمیں یکا تنہا چھوڑ دے اور یہاں ہمارا جو ہے کوئی آسرا نہ بن سکے۔ کلا انما یا ربی صاحدین، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے وہ مجھے راہ یاب کرے گا، مجھے میرے لیے رستہ نکالے گا۔ یہاں میں نے خاص طور پر نوٹ کیا تھا اور ہمارے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو کوٹ کیا ہے اور اس کے علاوہ بہت اور مفسرین نے بھی، تورات میں کتاب الخروج اس کا چیپٹر نمبر 14 ہے اور آیات ہیں 21-27، اگرچہ ورس کا لفظ ہوتا ہے تو آیات جو ہیں ہم صرف قرآن حکیم کی آیات کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن عام طور پر ہمارے مفسرین جو ہے لکھ دیا کرتے ہیں فلاں چیپٹر ہے اس کی آیات نمبر اتنے سے اتنے، تو چیپٹر ہے کتاب الخروج اس کا چیپٹر نمبر 14 ہے اور آیات جو ہیں اس کی 21-27 ہیں۔ اب الفاظ نوٹ کیجئے، پھر موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کی طرف پھیلایا، یہ تورات کے انورٹڈ کامز میں الفاظ ہیں، اور خداوند نے تیز آندھی چلا کر سمندر کو پیچھے دھکیل دیا۔ جن حضرات نے وہ دی بائبل نامی کوئی فلم، میں نے تو مجھے یاد ہے کہ جب میں میڈیکل کالج میں پڑھتا تھا اس وقت بھی یہ تھی موجود اور اس وقت میں نے دیکھی بھی تھی، تو بالکل وہی نقشہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے تھوڑا بلند جگہ پر کھڑے ہوئے اور اپنا ہاتھ جو ہے پھیلایا ہے اور تیز و تند ہوا چلنے لگی اور ہوا ایسی چلی ہے کہ اس نے سمندر کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، اور گویا کہ وہ تیز ہوا نے وہ رستہ ایسا نکالا کہ سمندر کے دونوں حصے جو ہے وہ بہت بڑے پہاڑ کی شکل میں کھڑے ہوئے، وہ انہوں نے باقاعدہ اسے فلمائز کیا ہے اور دکھایا ہے، لیکن تورات سے انہوں نے لیا، ظاہر ہے ان کے لیے کوئی ریفرنس قرآن حکیم تو نہیں تھا، انہوں نے دی بائبل نامی اگر کوئی پکچر بنائی تو اس میں اصل ان کا ماخذ جو کہیں گے جو منبع ہے وہ تورات کی باتیں ہیں۔ پھر موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کی طرف پھیلایا اور خداوند نے تیز آندھی چلا کر سمندر کو پیچھے دھکیل دیا اور زمین خشک ہو گئی، پانی ان کے دائیں اور بائیں ایک اونچی دیوار کی شکل میں کھڑا ہو گیا۔ پھر موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر نکل گئے۔ آگے کہا گیا پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا اپنا ہاتھ سمندر کی طرف پھیلاؤ، موسیٰ نے اپنا ہاتھ پھیلایا اور سمندر کا پانی آپس میں مل گیا اور خداوند نے مصریوں کو سمندر میں غرق کر دیا۔ گویا کہ قرآن حکیم میں یہ آیات اور جو مطابقت ہے، اگرچہ یہاں یہ نہیں کہا گیا کہ اپنا ہاتھ پھیلاؤ، یہاں تو ذکر جو ہے انہی آیات کے اندر موجود ہے کہ اپنے اس عصا کو جو ہے سمندر پر مارو، اس سے پہلے جیسا کہ وہ ایک چٹان ہے ایک پہاڑ کے جب وہ کوئی پانی موجود نہیں تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا تھا بعصاک الحجر، اس چٹان کے اوپر اپنے اس عصا کو مارو، نتیجتاً اللہ تعالیٰ نے 12 چشمے اس میں سے بہا دیے، 12 قبیلے بنی اسرائیل کے تھے اور ہر ہر قبیلے نے اپنا گھاٹ مقرر کر لیا تاکہ آپس میں دست و گریبان نہ ہوں، اور نتیجہ تر یہ ہے کہ انہیں جو پانی کی جو ہے سرابی اور ان کے استعمال کے لیے ان کے جانور کے استعمال کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہاں کہیں کوئی پانی موجود نہیں تھا یہی عصا تھا کہ جس کی ضرب جب اس چٹان پر پڑی ہے تو 12 چشمے پھوٹ گئے۔ تو یہ پورے الفاظ میں نے آپ کو خاص طور پر جو تورات میں بائبل میں موجود ہیں کتاب الخروج چیپٹر نمبر 14 آیات 21-27، گویا کہ بہت حد تک مطابقت ہے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ جو بائبل نامی انہوں نے پکچر بنائی تھی وہ تمام کی تمام تورات ہی سے ماخوذ ہے۔ تو قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، تو اصحاب موسیٰ نے بنی اسرائیل نے کہا موسیٰ ہم تو مارے گئے، ہم پکڑے گئے،
معلوم ہوتا ہے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بہت ہی نازیبہ الفاظ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے استعمال کیے. قال کلا ان معی ربی سیہدین, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہرگز نہیں, میرا رب میرے ساتھ ہے اور میرے لیے رستہ نکالے گا, مجھے راہیاب کرے گا. دیکھیں یہی الفاظ ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے لوگوں حضرات کا جو ہے ذہن منتقل ہو گیا ہوگا. جب حضور نے ہجرت کے سفر کا آغاز فرمایا اللہ کے حکم سے, تو بجائے شمال میں مدینہ کی طرف جانے کے لیے پہلے آپ جنوب کی طرف گئے ہیں اور وہاں 3 دن اور 3 راتیں روپوش رہے غار ثور میں, اور جو بھی کھوجی تھے مکہ کے رہنے والے وہ نقشے پا دیکھتے ہوئے جو ہے تقریباً وہاں دہانے تک پہنچ گئے. اور صورتحال یہ تھی کہ حضرت ابوبکر جو حضور کے ساتھ تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, وہ غار جو حضرات بھی اگر گئے ہوں, میرا تو جانا نہیں ہوا اس لیے کہ کافی مسافت بھی اور چڑھائی بھی بہت چڑھنا ہوتی ہے, وہ کچھ تھوڑی سی گہرائی میں ہے. تو یہ الفاظ آن ریکارڈ ہیں سیرت النبی کی کتابوں کے اندر کہ حضرت ابوبکر نے رضی اللہ تعالی عنہ بہت ہی جسے آپ کہیے کہ حضور کے کان میں یہ فرمایا کہ اگر ان میں سے کسی نے اپنے قدموں کی طرف بھی دیکھ لیا تو ہم نظر آ جائیں گے. گویا کہ بالکل دہانے کے اوپر کھڑے ہوئے تھے اور ان کی گفتگو کی آواز حضور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے کانوں سے سن رہے تھے. اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے جسے آپ کہیے کون سی خدائی قوتیں خدائی فوجدار بھیجے ہیں کہ وہ مکڑی نے جو ہے ایک جالا بھی اس کے اوپر تن دیا تھا اور کبوتر بھی ایک بیٹھا ہوا تھا. آپ نے وہ اس کی پکچر بھی اکثر دیکھی ہوگی کیلنڈروں کے اندر, اس کو بڑا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, اور کبوتر نے جو ہے کوئی انڈے بھی دیے ہوئے تھے. یہ تفصیل احادیث میں نہیں آتی, لیکن یہ کہ یہ تو حقیقت ہے نا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جو ایمان ان کے اندر موجود تھا ان پر بھی گھبراہٹ طاری ہو گئی. اس موقع پر حضور نے کیا کہا تھا, لا تحزن ان اللہ معنا, کسی حزن یا کسی غم اور کسی اندیشے میں مبتلا نہ ہو, اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. جس اللہ نے ہمیں یہاں تک پہنچا دیا ہے اس کی قدرت میں یہ شے بھی ہے کہ ہمیں ان کی نگاہوں سے پوشیدہ رکھیں. اور بالآخر وہ کھوجی جو ہیں وہاں سے بالکل ناکام ہو کر نامراد ہو کر واپس پلٹ گئے, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اعلان کر دیا گیا تھا کہ جو شخص بھی محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم زندہ یا دوسری حالت میں اگر لے آئے گا تو اس کو جو ہے 100 اونٹ انعام دیے جائیں گے. نتیجتاً وہاں کے رہنے والے کتنے ہی لوگ تھے جو اپنی قسمت آزمانے کے لیے حضور کے تعاقب نکل کھڑے ہوئے تھے. تو وہی الفاظ جو حضور نے اس موقع پر بھی کہے تھے کہ لا تحزن ان اللہ معنا, تقریباً وہی الفاظ یہاں فرمائے گئے. قال کلا ان معی ربی سائدین, ہرگز نہیں میرا رب میرے ساتھ ہے, وہ میرے لیے رستہ نکالے گا. فاوحینا الی موسیٰ ان اضرب بعصاک البحر, اور پھر ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا, وہی کے ذریعے حکم دیا کہ اپنے اس عصا کو سمندر پر مارو. جیسا کہ میں نے عرض کیا سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا کہ یہ عصا جب چٹان پر پڑا ہے تو 12 چشمے پھوٹ بہے. یہی عصا ہے جو اس موقع پر سامنے آیا, اس کا یہ کردار کہ سمندر جو ہے وہ اس کو پھاڑ دیا. ان اضرب بعصاک البحر, اپنے عصا کو اس سمندر پر اس دریا پر مارو. فانفلق, اور وہ سمندر پھٹ گیا. فکان کل فرق کالطود العظیم, اور ہر حصہ جو ہے ایک بہت اونچے پہاڑ کی طرح کھڑا ہو گیا. طود کا لفظ جو آتا ہے طا واو اور دال, یہ آتا ہے کسی ایسے پہاڑ کے لیے کہ جس کے اندر کوئی نشیب نہ ہو, جسے آپ عمودی چٹان کہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے ایڈونچرسٹ جو ہیں وہ ایک تو پہاڑوں پر چڑھنا ہوتا ہے نا کہ آپ نارمل آہستہ آہستہ پہاڑ کی چڑھائی چڑھتے ہوئے چوٹی پر پہنچے, لیکن وہ ایڈونچر ان کے ذہن کے اوپر اپنی جانیں بھی اس میں گوا دیتے ہیں. وہ اس در سے چڑھتے ہیں جہاں سے بالکل وہ عمودی پہاڑ ہوتا ہے کہ انسان جو ہے اوپر سے دیکھے تو وہ خوف سے اسے چکر آ جائے, نیچے سے دیکھے تو اس کی جو ہے ٹوپی گر پڑے, لیکن وہاں سے چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو طود اس قسم کے پہاڑ کو کہتے ہیں جو بالکل ستواں ہو, جو بالکل عمودی ہو. تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا تھا تورات میں جو ذکر کیا, تیز آندھی چلائی اور سمندر جو ہے اس آندھی کے ہوا کی وجہ سے 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا, اور وہاں بھی الفاظ یہ ہے کہ سمندر 2 اونچی دیواروں کی طرح کھڑا ہو گیا. تورات میں یہ الفاظ موجود تھے, لیکن ہمارے ہاں ریشنلسٹ ایسے ہیں جو ان تماتی ساری باتیں جو ہے وہ ان کے ذہن میں نہیں سماتی. معجزات کا انکار کرنے والے بھی موجود ہیں, تو وہ اس معجزے کا انکار اس اعتبار سے کرتے ہیں کہ وہ کوئی مد و جزر کی کیفیت تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آئے تو سمندر جزر کی حالت میں تھا, پانی بہت پیچھے ہٹا ہوا تھا, وہ جو کہ نکل گئے. اب جب فرعون آیا تو سمندر مد کی حالت میں آ گیا. ظاہر ہے کہ عقل کے اندھے جو ہیں, مد اور جزر اس طرح تو نہیں ہوتا کہ چند لمحوں کے اندر ہو جائے, اس کے اندر تو کئی دن صرف ہوتے ہیں, اور پھر جزر آئے گا تو آہستہ آہستہ آئے گا. لیکن یہ کہ یہاں معاملہ جو ہے قرآن حکیم نے اپنی حفاظت خود کی ہے. فن فلقا, سمندر پھٹ گیا, اس کا کوئی ترجمہ اور ہو ہی نہیں سکتا. قل اعوذ برب الفلق, معوذتین, یہ 2 صورتیں بہت ہی اہم ہیں, خاص طور پر دافع بلیات ہونے کے اعتبار سے.
تو اس میں جو ہے تعوذ، اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دینا، برب الفلق، پھاڑنے والا رب جو گٹھلی کو پھاڑ کر اس میں سے ایک پودا اور ایک درخت برآمد کرتا ہے، اسی طرح سپیدہ جو رات کی تاریکی ہے اس کے پردے کو پھاڑ کر سپیدہ سحر برآمد کرتا ہے، تو پھاڑنا مراد ہے نا. فن فلقا، وہ سمندر پھٹ گیا، فکان کل فرقن کا تود العظیم، اور ہر پھانک، یہاں ترجمہ کیا گیا فرقن، ہر پھانک، ہر حصہ سمندر کا جو ہے ایک عمودی پہاڑ کی طرح، کتود العظیم، بہت عمودی پہاڑ کی طرح کھڑا ہو گیا. اب یہاں بھی آدمی سوچے کہ فرض کیجئے کہ کوئی شخص اگر اس کا قائل ہے کہ مد و جزر کی کیفیت تھی، تو سمندر جہاں سالوں رہا ہو، وہ جو زمین ہوتی ہے وہ اتنی دلدلی ہوتی ہے کہ وہاں چلنا ناممکن ہوتا ہے. اب اس کی کیا تعبیر کریں گے کہ سمندر پھٹ گیا، اس کے درمیان میں خشکی کا رستہ نکل آیا، اور رستہ اس درجے سالڈ تھا کہ اس کے اوپر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر جو پیدل ہوں گے اور جو سواریوں پر ہوں گے ان کو لے کر نکل گئے. وہ کوئی دلدلی زمین تو نہیں تھی، ورنہ یہ کہ سمندر کی تہہ کے اندر چلنا جو ہے وہ اتنی دبیز دلدل ہوتی ہے کہ جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. تو یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی قدرت سے بعید نہیں ہیں. اگر ہم اللہ تعالیٰ کو علی کل شئین قدیر سمجھتے ہیں اور مانتے ہیں، اور اس کے بعد عقلی توجیہات جو ہے اس کے گھوڑے اگر ہم دوڑانے لگیں اور یہ سمجھے کہ ان تمام چیزوں کی تعویل ہم عقل کی بنیاد پر کر دیں گے، تو کہاں جا کر جو ہے معاملہ ختم ہوگا؟ کسی شے کی تعویل ممکن نہیں. فکان کل فرق کالطود العظیم، اور پھر یہ کہ ہر حصہ جو ہے سمندر کا ایک بہت بڑے عمودی پہاڑ کی طرح کھڑا ہو گیا. وازدفنا ثم الآخرین، اور پھر ہم نے پہنچا دیا اسی مقام پر دوسروں کو بھی. معلوم ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اپنی قوم کو نکل گئے، جیسا کہ بائبل میں بھی آیا، وہ میں نے آپ کو جو حوالہ دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھر دوبارہ حکم دیا تھا بائبل کے روح سے کہ اپنے ہاتھ کو سمندر کی طرف پھیلاؤ. پہلی مرتبہ کا ہاتھ پہ پھیلانا کیا تھا؟ تیز ہوا چلی اور سمندر دو حصوں میں تقسیم ہو گیا. ہوا کیسے چلی؟ اللہ کے حکم سے چلی نا، اور سمندر کے دو حصے کھڑے ہو گئے. اب دوسری مرتبہ کا جو حکم دیا گیا بائبل کے روح سے، اپنے ہاتھ کو پھیلاؤ، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ بالکل الٹ، کہ پہلی مرتبہ سمندر تقسیم ہوا تھا، اب دوسری مرتبہ کے پھیلانے سمندر آپس میں مل گیا. اور سورہ دخان کے اندر اس جانب اشارہ ہے، اگرچہ ہاتھ پھیلانے کا ذکر جو ہے قرآن میں نہیں آیا، دونوں معاملات میں اسی عصا موسیٰ کا ذکر ہے کہ پہلی مرتبہ جب وہ عصا پڑا تھا سمندر پر تو سمندر دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، اور وہ درمیان میں بالکل خشک رستہ جس پر سے حضرت موسیٰ علیہ السلام، تقریباً 1.5 لاکھ بنی اسرائیل کے لوگ تھے حضور حضرت موسیٰ کی معیت میں، وہ تمام نکل گئے. اور پھر فرمایا گیا سورہ دخان کے وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ابھی اس معاملے کو یہی مؤخر کر دو، یہ جو سمندر ہے اسی طرح تقسیم رہنے دو، اس لیے کہ اگر فوراً حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نکل جانے کے بعد سمندر آپس میں مل جاتا اور اس کی نوبت ہی نہ آتی کہ فرعون اور آل فرعون اس میں داخل ہو کر غرق ہوتے، تب تو معاملہ وہیں کا وہیں رہ جاتا نا. اصل مسئلہ کیا تھا کہ ان لوگوں کو جو خدائی کے دعوے دار تھے اور جن کے نزدیک فرعون خدا تھا، ان کو اپنے منطقی انجام تک پہنچانا مقصود تھا. لہذا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا، اس سمندر کو اسی حالت پر رہنے دو تا آنکہ جب فرعون اپنے لاؤ لشکر سمیت، اس نے تھوڑی دیر کے لیے تو ٹھٹکا ہوگا یہ کیا معاملہ ہوا، لیکن اس بنیاد کے اوپر ظاہر ہے ایسے موقعوں پر جذبات جو ہیں عقل پر غالب آ جاتے ہیں. فرعون نے جب دیکھا کہ موسیٰ نکل گئے اور بنی اسرائیل بھی پورے بخیر و عافیت نکل گئے ہیں، پرلی طرف پہنچ گئے، تو فرعون نے سوچا ہوگا کہ مجھے بھی ان کا تعاقب کرنا ہے، اسی جذبات کے ریلے میں اس کو بھی بہہ نکلا، اور اس نے بھی اپنے لاؤ لشکر کو پوروں کو تمام کو حکم دے دیا کہ نکل اس کے اندر چلے جاؤ. اب دوسری مرتبہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے گویا کہ پھر عصا کو جب سمندر پر مارا ہے، تو اب وہ سمندر کا پانی آپس میں مل گیا اور اس طرح یہ تمام لوگ جو ہیں ہلاک ہو گئے، اپنے انجام تک پہنچ گئے. وانجینا موسیٰ ومن معہ اجمعین، اور ہم نے نجات دے دی موسیٰ کو علیہ السلام، ومن معہ اجمعین، اور ان کے ساتھ جو بھی تھے تمام کے تمام، بنی اسرائیل کے جو لوگ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نکل آئے تھے. اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ 100% لوگ نکل آئے تھے یا نہیں، ممکن ہے کہ کچھ جو ہیں ان میں سے نادار ہوں گے، کوئی بہت بوڑھے ہوں گے، کوئی بیمار ہوں گے، شاید وہ پیچھے رہ گئے ہوں انہی بستیوں کے اندر، اور پھر ان لوگوں کے نکلنے کے بعد ان کے محلات اور ان کے باغات اور ان کے کنوز جن کا ذکر آیا، وہ کنوز ہی وہ مقام ان کریم، اور بہت عالی شان جو ہے جو ان کے بنگلے تھے، ان تمام پر وہ بنی اسرائیل کے جو رہے ہوئے لوگ ہیں وہ شاید قابض ہو گئے ہوں. اس کے قرآن جو ہے تفصیل سے ذکر نہیں کرتا، لیکن بہرحال یہ بات جو ہے اپنی جگہ طے ہے. وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَنْ مَعَهُ أَجْمَعِينَ، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کو نجات عطا فرما دی. ثم اغرقنا الآخرین، اور دوسرے جو تھے جو بعد میں تعاقب کرنے والے تھے ان کو ہم نے غرق کر دیا. ان فی ذلک لآیہ،
یہ تین رکوع مسلسل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذکر پر، وہی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس سورہ مبارکہ میں یہ جو دو آیات ہیں، ان فی ذالک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم، آٹھ مرتبہ ریپیٹ ہوئی، اور ہر نبی یا رسول کا ذکر جہاں ختم ہوا تو گویا کہ اس کے آخری الفاظ جو ہیں وہ یہی تھے. اب تین رکوعوں کے بعد یہ الفاظ آ رہے ہیں، ان فی ذالک لآیہ، یقیناً ان باتوں میں بڑی نشانیاں ہیں، بڑی عبرت آموزیاں ہیں، بڑی نصیحتیں ہیں. اور خاص طور پر نوٹ کیجئے، مکی سورت ہے جب حضور پر نازل ہو رہی تھی تو جو لوگ بھی حضور پر ایمان لائے تھے ان پر بھی عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا تھا. بنی اسرائیل کے لوگوں پر تو ظلم اس حد تک ہوا، جو اہل مکہ پر تو نہیں ہوا تھا، جو حضور پر ایمان لانے والے تھے ان پر وہ ظلم تو نہیں ہوا کہ ان کی نرینہ اولاد ہی کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا جائے پیدا ہوتے ہی، لیکن وہاں تو وہ آرڈیننس بھی نافذ ہو چکا تھا. اور بدترین قسم کا جبر، کسی کو سزا دینا چاہتا تھا تو زمین پر لٹا کر لوہے کے بڑے بڑے جسے آپ کھوٹے کہتے ہیں اس کو زندہ انسان کے جسم کے جو ہے ٹھوک دیا جاتا تھا، اور زمین کے ساتھ اس کو جسے آپ کہیے کہ وہ چسپاں کر دیتے تھے، جس طرح آپ کسی شے کو اگر ٹھوکنا چاہیں تو کیل کے ذریعے ٹھوکتے ہیں کہیں لٹکانے کے لیے، زمین پر فکس کرنے کے لیے زندہ انسان کو فکس کر دیتے تھے. اور یہ اس کے ہاں جو ہے ٹارچر دینے کا انتہائی جسے آپ کہیے کہ خوفناک انداز تھا. لیکن یہ کہ ان تمام معاملات میں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو لوگ بھی ایمان لا چکے تھے ان کے لیے بڑی حوصلے کی بات ہے کہ یہ تشدد یہ پہلے بھی ہوتا رہا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بنی اسرائیل کے لیے رستہ پیدا کیا. لہٰذا یہ حالات بظاہر کتنے ہی گھٹا ٹوپ اندھیرے ابھی نظر آ رہے ہیں، تم پر ظلم اور جبر اور تشدد کی انتہا ہو چکی ہے، لیکن ان تمام باتوں میں تمہارے لیے بڑی عبرت آموزی بھی ہے، بڑی نصیحت بھی ہے، اور بہت ہی حوصلہ افزائی والی باتیں بھی ہیں. ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین، لیکن ان لوگوں کی اکثریت جو مخاطبین ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان تمام باتوں کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا، وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ تو العزیز ہے، زبردست ہے، سب سے بالا تر ہے، الرحیم ہے، کمال رحمت فرمانے والا ہے. تو سورہ شعراء میں یہ تین رکوع، جیسا کہ میں نے ابتدا میں بھی عرض کیا تھا، کافی تفصیل کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے احوال و واقعات اس پر مشتمل تھے. اللہ تعالیٰ ان میں ہمیں اپنے لیے نصیحت آموزی اور ہمیں سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم بھی حق پر قائم رہتے ہوئے جو بھی مخالفتیں ہیں، جو بھی ہمارے خلاف اگر کوئی کسی قسم کی کوئی معاملات ہو رہے ہیں، خواہ وہ دست درازی تک کی بات ہو، خواہ اپنی زبانوں کے ذریعے جو ہے کسی کو برا کہنے والی بات ہو، لیکن حق کے اوپر ہم قائم رہیں. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.